حاضرین اس وقت میں چاہتا ہوں کہ غزل کے خوبصورت شاعر کو آپ کے حضور پیش کروں کہ کسی شاعر نے کہا تو چراغ شرما نے کہا کہ تتلی سے دوستی نہ گلابوں کا شوق ہے میری طرح اسے بھی کتابوں کا شوق ہے. تتلی سے دوستی نہیں پورا پورا ہونے دیجئے کہ تتلی سے دوستی نہ گلابوں کا شوق ہے میری طرح اسے بھی کتابوں کا شوق ہے. ہم عاشق غزل ہیں تو مغرور کیوں نہ ہو, آخر یہ شوق بھی تو نوابوں کا شوق ہے. آئیے غزل کے پہلے شاعر کا اسی زندہ دلی کے ساتھ استقبال کیجئے, جناب مظہر جمال. صدر مشاعرہ محترم عبد القیوم صاحب اور محترم جلال صاحب کے لیے ایک زوردار تالیوں سے آپ ان کا استقبال کریے. اب آئیے حضرات, بغیر کسی تمہید کے میں غزل کا مطلع کچھ شعر آپ چند شعر آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں, سماعت کریں گے حضرات. جی جی آتا ہوں. اعلان حق پہ تھوڑا سا سنجیدہ ہو جائیے آپ, میں شاعری سنا رہا ہوں. یہ جو شور شرابا ہو رہا ہے کہ اعلان حق پہ, اعلان حق پہ سارے ستمگر نکل پڑے. کیا بات ہے, اعلان حق پہ سارے ستمگر نکل پڑے. اعلان حق پہ سارے ستمگر نکل پڑے, اتنی ذرا سی بات پہ خنجر نکل پڑے. کیا بات ہے, کیا بات ہے, واہ. ترنم میں سناتا ہوں, آ رہا ہوں. نہیں نہیں سناتا ہوں. جی جی, اعلان حق پہ سارے ستم گر نکل پڑے. سنیے گا حضرات, شاعری سناتا ہوں کہ جانے وہ کس کی چیخ, جانے وہ کس کی چیخ بڑی دل خراش تھی, جانے وہ کس کی چیخ بڑی دل خراش تھی, کل رات اس محل سے کبوتر نکل پڑے. آہا شیر پیش کرتا ہوں, ملاحظہ کریں. جی کہ رہتا ہوں اپنے شہر کے لوگوں سے دور دور, رہتا ہوں اپنے شہر, رہتا ہوں اپنے شہر کے لوگوں سے دور دور, جانے کب ان کے ہاتھ سے پتھر نکل پڑے. کیا بات, واہ. جانے کب ان کے ہاتھ سے, اور ایک شعر بڑا قیمتی دے رہا ہوں دوستو, سن لیجئے گا. کہ پھرتے رہے تلاش میں قطرے کی ہر طرف, پھرتے رہے تلاش میں قطرے کی ہر طرف, پھرتے رہے تلاش میں قطرے کی ہر, قطرے کی ہر طرف, ٹھوکر لگی تو خود ہی سمندر نکل پڑے. واہ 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 واہ, کیا بات ہے, خود ہی سمندر نکل پڑے. آنکھوں میں شوق دید لیے حوصلے کے ساتھ مکتب پیش کرتا ہوں. شوق دید لیے, آنکھوں میں شوق دید لیے حوصلے کے ساتھ, گھر سے تلاش یار میں مظہر نکل پڑے. واہ, دیکھیے حکم ہو رہا ہے ترنم سے. میں ایک مطلع دو شعر پیش کرتا ہوں راشد صاحب. جی جی, آپ پڑھیے. آئیے دوستو تھوڑا سا موڈ بنا لیجئے, میں شعر پیش کرتا ہوں. جی مطلع دو شعر ملاحظہ کر لیں. ظلم کا کبھی کوئی, ظلم کا کبھی کوئی, ظلم کا کبھی کوئی فلسفہ نہیں چلتا. کیا بات ہے, ظلم کا کبھی کوئی فلسفہ نہیں چلتا, فلسفہ نہیں چلتا, ظالموں کا, ظالموں کا عرصے
ظالموں کار سے تک دب دبا نہیں چل ظلم کا کبھی کوئی کیا بات ہے. اور یہ بھی شعر دوستو ملاحظہ کر لیں جی, سچ سے دوستی رکھیے, سچ سے دوستی رکھیے, سچ امر ہے زندہ ہے. کیا بات ہے. سچ سے دوستی رکھیے, سچ امر ہے زندہ ہے, سچ امر ہے زندہ ہے. جھوٹ کا بہت دن تک سلسلہ نہیں چلتا. بہت خوب, بہت خوب, واہ واہ واہ. کبھی کوئی کیا کہیں. اور مکتا پیش کرتا ہوں, ملاحظہ کریں گے. بے عمل ہے جو مظہر, بے عمل ہے جو مظہر, ان سے کوئی یہ کہہ دے. بے عمل ہے جو مظہر, ان سے کوئی یہ کہہ دے. آدمی ہی چلتا ہے, آدمی ہی چلتا ہے, راستہ نہیں چل. آہا واہ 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 واہ, بہت خوب. آدمی ہی چلتا ہے, راستہ نہیں چلتا. محترم یہ پھر سے زحمت کرے گی. واہ واہ واہ. بے عمل ہے جو مظہر, ان سے کوئی یہ کہے دے. بے عمل ہے جو مظہر, ان سے کوئی یہ کہے دے. آدمی ہی چلتا ہے, آدمی ہی چلتا ہے, راستہ نہیں چلتا. واہ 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 واہ, بہت خوب, بہت خوب. دیکھیے دوستو, یہ محترم جلال صدیقی صاحب کا یہ حکم ہوا ہے ایک غزل کے لیے. جی پڑھ رہا ہوں, وہی پڑھ رہا ہوں, وہی سناتا ہوں. سن لیجئے دوستو, مطلع پیش کرتا ہوں. جی عطا. تاج محل تو ہم بھی دیتے. آہا, سنیے گا دوستو. تاج محل تو ہم بھی دیتے, اس کو یار نشانی میں. کیا بات ہے. تاج محل تو ہم بھی دیتے, اس کو یار نشانی میں. تاج محل تو ہم بھی دیتے, اس کو یار نشانی میں. تاج محل تو ہم بھی دیتے. کیا بات. سارے سپنے ٹوٹ گئے بس, سارے سپنے ٹوٹ گئے بس, تھوڑی سی نادانی میں. تاج محل تو ہم بھی, شیر سنیے گا دوستو. مانا دریا پار کرو گے لیکن اتنا یاد رہے, مانا دریا پار کرو گے لیکن اتنا یاد رہے,
अच्छे अच्छे डूब गए हैं, अच्छे अच्छे डूब गए हैं, घुटनों घुटनों पानी। वाह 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 वाह, बहुत खूब बहुत खूब। ताजमहल तो हम भी देते उसको यार निशानी में। और हजरात एक शेर, ये आप लोगों के मकसद का मैं पढ़ रहा हूँ। जी जी, मुलाजा करें। अभी तक आपने जितना पढ़ा सब उनके मतलब ही का था, इसलिए दाद मिली। दिल पे अपने काबू रखना, दिल पे अपने काबू रखना कितना मुश्किल होता है। क्या बात है, दिल पे अपने काबू रखना कितना मुश्किल होता कितना है, कितना मुश्किल होता है। प्यार तो हम भी कर बैठे थे, प्यार तो हम भी कर बैठे थे, लेकिन यार जवानी। बहुत खूब बहुत खूब बहुत खूब, वाह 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 वाह। जरा जरा तालियां बजाकर बताएं कि आप दोबारा सुनना चाहते हैं। जोरदार तालियां बजाइए एक मर्तबा मोहतरम के लिए। दिल पे अपने काबू रखना कितना मुश्किल होता है, दिल पे अपने काबू रखना कितना मुश्किल होता है। प्यार तो हम भी कर बैठे थे, लेकिन यार जवानी में। ताजमहल तो हम भी देते। और दोस्तों इस गजल का आखिरी शेर, शेर आखिर जी, आपके हवाले, आपकी समातों के हवाले, सुनिएगा रात की। शहर का मौसम ठीक नहीं है, शहर का मौसम ठीक नहीं है, शहर का मौसम ठीक नहीं है, सर को उठा के मत चलिए। शहर का मौसम ठीक नहीं है, सर को उठा के मत चलिए, सर को उठा के मत चलिए। कितने ही सर कट जाते हैं जालिम की सुल्तानी में। वाह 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 वाह, बहुत खूब बहुत खूब। और मकतब ही मुलादा कर लें दोस्तों इसी मोहब्बत के साथ जी। अब तो मजहर अल्लाह जाने, अब तो मजहर अल्लाह जाने आगे कैसा होता है। क्या बात, आगे कैसा होता है। अब तक जीवन बीता जितना, अब तक जीवन बीता जितना, बीता है आसानी में। वाह, ताजमहल बहुत